بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو شخص بستر پر لیٹے اور یہ دعائے مبارکہ پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا حول ولا قوۃ الا باللہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہوں۔ تو آپ سب بھی ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں اور ہمیشہ جاری رہنے والے ثواب کے حقدار بنیں۔